وعدہ کرتا ہوں میں بھائی ہمیشہ جانے والی سے اور اپنی بہترین صلاحیت کو پورے کار آتے ہوئے لال چمرا برہمن تھا انڈسٹری ادا کے بھرپور کے تحت تو مجلس عملہ کے فیصلوں کے مطابق ادا کروں گا اور جن کی حالت آنا سے پابندی کروں گا یہ کہ میں ہمیشہ گلاب چمرا برہمن تھا انڈسٹری کی جگہ